إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم قوموں کا عروج و زوال ایک حقیقت ہے جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا اور ہر عروج اور ہر زوال کے یقیناً کچھ اسباب ہوتے ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا یعنی کوئی قوم ترقی اور عروج کی منزلیں اگر طے کرتی ہے تو اس کے لازماً کچھ اسباب و عوامل ہوتے ہیں اور اگر وہ تنزل اور انحطاط کا شکار ہوتی ہے تو اس کی بھی کچھ نہ کچھ وجوہات ضرور ہوتی ہیں قوموں کا عروج و زوال اتنی بڑی حقیقت ہے کہ قوموں کے عروج و زوال کی داستانیں قرآن و حدیث نے ہمیں بڑی وضاحت کے ساتھ بتلائی ہیں بڑی تفصیل کے ساتھ بتلائی ہیں قوموں کے عروج و زوال کے واقعات اور ان کے قصے تاریخ انسانی کے مطالعے سے بھی ہمیں معلوم ہوتے ہیں اور قوموں کے عروج و زوال کی حقیقت کو ہر دور کے لوگ اپنی آنکھوں سے بھی اس کا مشاہدہ کرتے چلے آ رہے ہیں چنانچہ قرآن پاک نے قوموں کے عروج و زوال کی اہمیت کے پیش نظر قوموں کے عروج و زوال کا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے تفصیلاً ذکر فرمایا اور پھر اس کے اسباب بیان فرمائے اور ساتھ ہی اس کا حل بھی پیش فرمایا اور حقیقت یہ ہے کہ ترقی اور عروج کا معنی و مفہوم جاننا اس کی راہ پر گمزن ہونا اور ترقی کے خطرات کو بھانپنا انسان کا ایک بہت ہی بڑا مسئلہ ہے اسی طرح تنزل و انحطاط کی تباہی اور بربادی کو سمجھنا اور تنزل و انحطاط سے باہر نکلنا یہ بھی انسان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے لہذا اس مسئلے کو ایک خصوصی توجہ دینا اس کا ایک منطقی اور فطری تقاضا ہے
چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قوموں کے عروج و زوال کے حوالے سے خصوصی اور تفصیلی رہنمائی فرمائی ہے، اور جامع الفاظ میں اس کا حل اور اس کا ایک قاعدہ اور کلیہ بیان فرما دیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی اس حالت کو نہیں بدلتے جو ان کے نفسوں کی ہے۔ یہ آیت کریمہ کہ جس میں قوموں کے عروج و زوال کے حوالے سے ایک قاعدہ اور قانون، ضابطہ اور دستور اور کلیہ اور فارمولہ بیان کیا گیا ہے، یوں تو یہ عوام الناس میں بہت مشہور ہے، اس آیت کریمہ کے معنی سے سبھی واقف ہیں، مگر اس کے معنی و مفہوم کے جاننے والے شاید اتنے قلیل ہوں کہ انگلیوں پر گن جا سکتے ہوں۔ یہ ایک بہت ہی اہم موضوع ہے، اور اس کی اہمیت سے آپ واقف ہی ہوں گے، اس کی اہمیت کا اندازہ آپ ایک اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت سی قوموں کا ذکر فرمایا، یعنی ان کے عروج و زوال کا ذکر فرمایا، ان کے قصے بیان کیے، اس کے اسباب بیان کیے، اور ساتھ ہی ان کے ترقی اور عروج اور زوال و انحطاط کے حوالے سے یہ ایک قاعدہ اور کلیہ بیان فرما دیا۔ تو آئیے اس آیت کریمہ کا معنی و مفہوم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کا معنی تو ہم نے جان لیا، جیسے کہ ابھی ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت، وہ حالت نہیں بدل لیتے جو ان کے نفس کی ہے۔ اور اس کا مفہوم جاننے سے پہلے اس آیت کریمہ میں موجود چند اہم نکتے سمجھنے ضروری ہیں، اور وہ ایک تو یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں قوموں کے حالات کے بدلنے کی بات کی گئی ہے، افراد کے حالات کے بدلنے کی بات نہیں کی گئی۔ اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ قوموں کی حالت بدلنے کی ذمہ داری دو شخصیتوں پر ہے، ایک اللہ تعالیٰ پر اور دوسرے انسان پر۔ یوں تو اللہ تعالیٰ ہی فاعل حقیقی ہے، کہ حقیقت میں تبدیلی صرف اور صرف اسی کی طرف سے آتی ہے اور اسی کے حکم سے آتی ہے، مگر انسان کو اس دنیا میں بسا کر اللہ تعالیٰ نے اسے کچھ اختیارات بھی دے رکھے ہیں۔ انسان اپنے ان محدود اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے جو موقف اور جو طرز عمل اپناتا ہے، اس کی وجہ سے وہ ان واقعات کا اور اس تبدیلی کا ذمہ دار ٹھہرتا ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت بدلتے ہیں۔ اور یوں قوموں کی حالت کی تبدیلی کا آغاز انسان کی طرف سے ہوتا ہے، اور یہ تبدیلی کی ایک شرط لازم ہے، یہ ایک لازمی اور پہلی شرط ہے کہ تبدیلی انسان کی طرف سے اس کا آغاز ہو، ورنہ تب تک اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتے۔ تو تبدیلی احوال کی پہلی شرط یہ ہے کہ اس کا آغاز اور اس کی ابتدا انسان کی طرف سے ہو، اور چوتھی بات یہ ہے کہ جو تبدیلی انسان کی طرف سے
شرط لازم کی طور پر مطلوب ہے اور سب سے پہلے مطلوب ہے، وہ ظاہری اور حسی تبدیلی نہیں بلکہ روحانی، نفسی اور معنوی تبدیلی ہے. اگرچہ حسی تبدیلی بھی بے تبع مطلوب ہے، مگر اس کا ذکر شاید اس لیے ضروری نہیں سمجھا گیا کہ جب روحانی، نفسی اور معنوی تبدیلی پیدا ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں حسی تبدیلی کے لیے کوششیں خود بخود صادر ہونے لگتی ہیں. پانچواں نقطہ اور پانچویں بات اس آیت کریمہ میں یہ ہے کہ یہاں تبدیلی دونوں اطراف کی مراد ہے، یعنی تبدیلی بہتری کی طرف ہو یا ابتری کی طرف ہو، دونوں طرح کی تبدیلی اسی قانون کے تحت ہے. چھٹی بات یہ ہے کہ تبدیلی کا یہ قانون، یہ فارمولہ، یہ کلیہ مسلم و کافر سب کے لیے یکساں ہیں. البتہ جب اللہ تعالیٰ کے اس قانون کے تحت کسی کافر قوم کی تبدیلی مراد ہوگی تو دنیاوی نقطۂ نظر سے ہوگی کہ دنیا والے جو کسی تبدیلی کو مثبت یا منفی سمجھتے ہیں اس حساب سے وہ تبدیلی مراد ہوگی. جبکہ مسلمان قوم کی تبدیلی احوال کے بھی دو معنی ہیں کہ ایک دنیاوی لحاظ سے کہ دنیا والے اس تبدیلی کو کیا نام دیتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں، اور دوسری دینی، شرعی اور اخروی لحاظ سے تبدیلی. اس دوسری تبدیلی کے لیے انسان کو مکمل طور پر مطلوبہ اعمال پر عمل درآمد کرنا ہوگا کہ ایسی مثبت تبدیلی جو دین اور دنیا کے لحاظ سے مثبت ہو اس کے کچھ اضافی اور نہایت ہی نفیس، عمدہ اور اعلیٰ درجے کے تقاضے ہوتے ہیں کہ جو صرف کسی ایسے شخص میں پائے جاتے ہیں جو ایمان باللہ کے تقاضوں پر پورا اترتا ہو. اور یہاں یہ بات جاننی چاہیے کہ ہر قسم کی غلطی، لغزش اور گناہ سے پاک اور مبرہ ہونا یقیناً ایمان باللہ کے تقاضوں میں شامل نہیں ہے. ساتویں بات اس آیت کریمہ میں یہ معلوم ہوتی ہے، اس یہ نقطہ معلوم ہوتا ہے کہ تبدیلی کا یہ قانون ایسے ہی ثابت، قطعی اور اٹل ہے جس طرح کائنات میں دیگر موجودات کے قوانین ہیں، یعنی جس طرح ان قوانین نے قدرت سے انحراف ممکن نہیں ہے، ایسے ہی اس قانون قدرت کو اور قانون الہی کو بائی پاس نہیں کیا جا سکتا. کشش ثقل کے قانون سے آپ واقف ہیں، اس کے خلاف سوچ رکھنا اور اس کے خلاف عمل رکھنا یہ ممکن نہیں ہے. کھیتی باڑی اور پودوں اور درختوں کی نشو و نما کے اصولوں پر آپ یقین رکھتے ہیں، ان کو نظر انداز کر کے آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. طبی فارمولوں سے آپ واقف ہیں، جڑی بوٹیوں کے جو خواص اللہ تعالیٰ نے ان میں رکھ رکھے ہیں صرف انہی خاص کے مطابق آپ ان جڑی بوٹیوں کو استعمال کر سکتے ہیں اس قانون سے جو اللہ نے ان میں رکھ رکھا ہے، اس سے آگے کچھ نہیں ہو سکتے. غرضے کے جس طرح دنیا میں دیگر قوانین قدرت کو نظر انداز کر کے کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، بعین ہی اسی طرح تبدیلی احوال کے لیے مذکورہ آیت کریمہ میں بیان کردہ قانون الہی کو ترک کر کے
ہرگز ہرگز کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. اس آیت کریمہ میں جو چند نقطے سمجھ میں آئے ہیں ان کا فردن فردن اختصار کے ساتھ مفہوم جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے یہ جانا کہ اس آیت کریمہ میں قوموں کی سطح پر تبدیلی احوال کا قانون بیان کیا گیا ہے, تو افراد کے بجائے اقوام کے تبدیلی احوال کو موضوع بحث کیوں بنایا گیا, یہ ایک سوال ہے. تو اس میں جو حکمت سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ انسان فطرتاً مدنی و تبع ہیں, یعنی انسان طبی طور پر ایسے علاقوں میں رہنا پسند کرتا ہے کہ جہاں کچھ دوسرے انسان بھی رہ رہے ہوں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانوں کے مفادات اور مصالح آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہر شعبے میں لوگوں کو ایک دوسرے کے تعاون کی ضرورت ہوتی ہے. اس کی ایک مثال تو یہ ہے کہ ہر انسان ہر کام خود نہیں کر سکتا, اور زندگی میں انسان کو بہت سے کاموں کی ضرورت پڑتی ہے, اور اس میں ایک اور خصوصی ضرورت انسان کی یہ ہے کہ شادی بیاہ کا معاملات انسانی زندگی میں بہت ہی اہم ہے, اور یہ بھی اجتماعی زندگی میں معاشرے میں ہی اس پر عمل ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ انسان کی فطری کمزوری یہ ہے کہ وہ تنہائی سے گھبراتا ہے, تنہائی اس کو ڈستی ہے اور تنہائی میں اس پر اداسی چھا جاتی ہے. اس کے برعکس جہاں رونق ہو, چہل پہل ہو, لوگوں کا جھمگٹا ہو, تو اس رونق سے انسان کے مزاج میں خوشخبری پیدا ہوتی ہے, آدمی خوش ہوتا ہے. تو جب مل جل کر رہنا انسان کی ضرورت اور اس کی مجبوری ہے, تو لا محالہ اس سے گروہ در گروہ بنتے چلے جاتے ہیں, خاندان, قبیلے اور قومیں بنتی ہیں, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اس کی منشا کے مطابق ہے کہ لوگ آپس میں مل جل کر رہیں. کیونکہ مل جل کر رہنے میں بہت سارے دینی اور دنیاوی فوائد ہیں, جبکہ اس کے برعکس لوگوں سے الگ تھلگ ہو کر رہنے میں بہت ساری قباحتیں بھی ہیں, بہت سارے نقصانات بھی ہیں, اور بہت سے دینی اور دنیاوی اس سے محرومیاں بھی ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے خود انسانوں کو کنبوں اور قبیلوں میں تقسیم کیا, جیسے کہ فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. لوگوں, ہم نے تم سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا, اس لیے ہم نے پھر تمہارے کنبے اور قبیلے بنائے اس لیے کہ تم ایک دوسرے کو پہچانو, اور تم سب میں سے باعزت وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. یقیناً اللہ تعالی دانا ہے, اللہ تعالی باخبر ہے. لہذا اللہ تعالی نے اجتماعی نظام کو درست بنانے کے لیے اللہ تعالی نے یہ قانون بنایا, اور یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا میں اللہ تعالی کے محاسبے کا نظام اجتماعی ہے, اور آخرت میں انسانوں کے محاسبے کا نظام انفرادی ہے. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, اس دن ہر شخص اللہ کے حضور
فردن فردن اکیلا اکیلا پیش ہوگا. اور ایسے حدیث بھی ہے, مشہور حدیث ہے, سب جانتے ہیں, لا تزول قدم عبد یوم القیامتی حتی یسأل عن اربع, کہ اس وقت تک کوئی شخص اپنی جگہ سے اپنے قدم ہلا نہیں سکے گا جب تک اس سے چار باتوں کا جواب نہیں جان لیا جاتا, اس سے چار سوال نہیں کر لی جاتے. ان عمره فیما افنا, کہ اس نے اپنی عمر کس چیز میں فنا کی, کس چیز میں گزاری. وعن جسده فیما ابلا, اپنا جسم کس میں کھپایا. وعن علمه فیما عمل به, اور اس کے علم کے بارے میں اس سے سوال ہوگا کہ اس کے مطابق عمل کیا کیا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف علماء سے سوال ہوگا, ہر شخص کو جتنا بھی علم ہے اس کے مطابق اس نے زندگی گزارنے کی کوشش کی یا نہیں. اور ہمارے پاس کتنا علم ہے, کسی آدمی سے بحث کر کے دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کتنا علم ہے. آپ کو بات نہیں کرنے دے گا مگر اس کے مطابق زندگی کیسے گزاری, اس کا سوال ہوگا. کیا ہم اس سوال کے جواب کے لیے تیار ہیں؟ یقیناً نہیں ہے, ہمارا عمل بتلاتا ہے. وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه, اور چوتھا سوال یہ ہوگا کہ مال جو انسان کی جان ہے, جس کے لیے اس کے شب و روز گزرتے ہیں, لڑائی جھگڑے کرتا ہے, ہیریاں پھیریاں کرتا ہے, اس کے لیے بارہ بارہ چودہ چودہ گھنٹے کام کرتا ہے, اس کے بارے میں سوال ہوگا. من اين اكتسبه وفيما انفقه, یہ کمایا کس طرح ہے اور خرچ کہاں کیا ہے. تو وہاں قیامت کے دن حساب کتاب فردن فردن ہوگا. البتہ جنت یا جہنم میں داخلہ وہ گروہوں کی شکل میں ہوگا, اجتماعی ہوگا. جو آدمی جس طرح کے آدمی کو پسند کرتا ہے, قیامت کے دن اس کا حشر اس کے ساتھ ہوگا. اس کی تفصیل انشاءاللہ پھر ذکر کریں گے کہ صحابہ کرام کو یہ بات جب معلوم ہوئی حدیث کہ المرء مع من احب, کہ آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے, جس کو وہ چاہتا ہے, جس کو پسند کرتا ہے, تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات جان کر کبھی اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی یہ بات جان کر خوشی ہوئی, کیونکہ وہ ایک ہی شخصیت کو چاہتے تھے. ہم کس کو چاہتے ہیں, کس طرح کے آدمی کو, کس طرح کے قماش کے آدمی کو پسند کرتے ہیں, ہمارا حاصل اس کے ساتھ ہے. تو جنت اور جہنم میں داخلہ وہ گروہوں کی شکل میں ہوگا, جیسے اللہ فرماتے ہیں احشر الذین ظلموا واسوجهم, کہ ظالموں کو اور ان جیسوں کو, یعنی کسی بھی لحاظ سے ان کے ہم خیال تھے یا ان کا تعاون کرتے تھے, ان ظالم کو اکٹھا کرو, گھیر کے لاؤ. تو ان کا قیامت کے دن جنت اور جہنم میں داخلہ وہ گروہوں کی شکل میں ہوگا, جیسا کہ ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرہ, کافروں کو گروہ در گروہ جہنم کی طرف دھکیلا جائے گا. اور ہے وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنۃ زمرہ, اور ان لوگوں کو جو اللہ سے ڈرتے رہے انہیں جنت کی طرف عزت کے ساتھ روانہ کیا جائے گا. تو کتاب قیامت کے دن حساب انفرادی ہوگا مگر داخلہ اجتماعی ہوگا, جبکہ دنیا میں حساب کتاب اجتماعی ہے اور اسی سے خبردار کیا گیا, جیسے کیونکہ معاشرے پر اس کا بڑا اثر انداز, جیسے اللہ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, اس فتنے سے بچو کہ جو خاص کر صرف انہی لوگوں کو اپنی لپیٹ میں نہیں لے گا, انہی لوگوں پر واقع نہیں ہوگا وہ فتنہ کہ جو اس کے مرتکب ہوئے, بلکہ دوسرے بھی اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. فتنا ایک آدمی اٹھاتا ہے مگر اس کی لپیٹ میں سارا معاشرہ آ جاتا ہے. تو قوموں کے عروج و زوال کے حوالے سے ہم نے ایک بات یہ عرض کی, اس کی مزید تفصیل انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.